پاکستان میں 24 گھنٹوں کے دوران کورونا مزید 5 جانیں نکل گیا، مرنے والوں کی تعداد 31 ہو گئی۔ ملک بھر میں 28% مقامی کیسز ہیں۔ بیرون ملک سے پاکستان منتقل ہونے والے کیسز 72% ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا کیسز کی تعداد 9,36,000 سے زائد ہو گئی۔ 47,000 سے زائد افراد لقمہ اجل بن گئے۔ امریکہ میں 2,15,000 سے زائد کورونا کے مریض، ہلاکتیں 5,100 سے بڑھ گئیں۔ 24 گھنٹوں میں کورونا سے 1,000 سے زائد افراد جان بحق۔ صرف نیو یارک میں 500 سے زیادہ ہلاکتیں۔ ایک روز میں مزید 727 افراد چل بسے، ہلاکتوں کی تعداد 13,000 سے بڑھ گئی۔ 1,10,000 سے زائد افراد متاثر۔ مسلسل 3 روز سے کورونا کے نئے کیسز کی شرح میں کمی۔ برطانیہ میں کورونا سے ایک روز میں ریکارڈ اموات، 24 گھنٹے میں 563 افراد چل بسے، ہلاکتوں کی تعداد 2,352 ہو گئی۔ پنجاب کورونا وائرس سے سب سے زیادہ متاثر، کیسز کی تعداد 845 ہو گئی۔ سندھ میں 743 افراد میں وائرس کی تشخیص، خیبر پختونخوا میں 276، بلوچستان میں 169 کیسز رپورٹ، گلگت بلتستان 187، اسلام آباد 62، آزاد کشمیر میں 9 مریض۔ اسد عمر کہتے ہیں بندشوں سے کرونا وائرس کے پھیلاؤ میں کمی آئی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کہتے ہیں معاشرے کے کسی طبقے کو وبا کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتے۔